عرش و کرسی سے بالا ہے بام آپ کا، آگے اللہ ہی جانے مقام آپ کا، آپ کے ساتھ صدیق و فاروق ہے، وہ ہے جنت جہاں ہے قیام آپ کا، آپ جیسا کوئی دو جہاں میں نہیں، اس زمین میں نہیں آسمان میں نہیں، آپ جیسا کوئی دو جہاں میں نہیں، اس زمین میں نہیں آسمان میں نہیں، حسن صورت عجب، حسن سیرت عجب، پھر عجب اس پہ حسن کلام آپ کا، آپ کے ساتھ صدیق و فاروق ہے، وہ ہے جنت جہاں ہے قیام آپ کا، ہر نمازی کی ہے التحیات میں آپ کا تذکرہ بعد ذکر خدا، ہر نمازی کی ہے التحیات میں آپ کا تذکرہ بعد ذکر خدا، ہر مؤذن کی میں نے اذان میں سنا، ہر مؤذن کی میں نے اذان میں سنا، ایک ہے اللہ کا نام، ایک ہے نام آپ کا، آپ کے ساتھ صدیق و فاروق ہے، وہ ہے جنت جہاں ہے قیام آپ کا، کیوں میں دیکھوں کسی اور دستور کو، کیا میں جانوں کسی اور منشور کو، کیوں میں دیکھوں کسی اور دستور کو، کیا میں جانوں کسی اور منشور کو، سب کتابوں سے افضل کتاب آپ کی، سب کتابوں سے افضل کتاب آپ کی، سب نظاموں میں اعلیٰ نظام آپ کا، آپ کے ساتھ صدیق و فاروق ہے، وہ ہے جنت جہاں ہے قیام آپ کا، عرش و کرسی سے بالا ہے بام آپ کا، آگے اللہ ہی جانے مقام آپ کا۔